मसीह यीशु में आप सब की सलामती हो। आज शाम हम खुदावंद की हजूरी में उसके कलाम को सीखेंगे और बरकत पाएंगे, पढ़ेंगे, सुनेंगे, क्योंकि कलाम खुदा में लिखा है कि जो खुदा के कलाम को पढ़ता है, सुनता है, उस पर अमल करता है, खुदा उसे ब्लेस करता, बरकत देता है। और आज का जो टॉपिक है वो है दिल लगाने के तल्लक से। ज़बूर 91 उसकी 14वीं, 15वीं और 16वीं आयत को खुदा के कलाम में से देखेंगे। यहाँ पर लिखा है, चूँकि उसने मुझसे दिल लगाया है इसलिए मैं उसे छिड़ाऊँगा, मैं उसे सरफराज करूँगा, क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूँगा। मैं मुसीबत में उसके साथ रहूँगा, मैं उसे छिड़ाऊँगा और इज़्ज़त बख्शूँगा। मैं उसे उम्र की दराज़ी से आसूदा करूँगा और अपनी निजात उसे दिखाऊँगा। खुदावंद की बश कलाम के पढ़े और सुन जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। यहाँ पर खुदा कह रहा है, चूँकि उसने मुझसे दिल लगाया है इसलिए मैं उसे छिड़ाऊँगा। ये हर उस शख्स के लिए, उस बेटे बेटी के लिए कलाम है जो खुदा के साथ अपना दिल लगाता है। जो ओरिजिनल टेक्स्ट है अबरानी में, यहाँ पर जो वर्ड इस्तेमाल हुआ है उसका अगर सही उर्दू तर्जमा किया जाए तो वहाँ पर लिखा हुआ है कि चूँकि उसने मुझसे इश्क किया है इसलिए मैं उसे छिड़ाऊँगा। सो खुदा जो है वो हमसे इतनी तवज्जो, इतना प्यार चाहता है, और अगर वो हमसे प्यार या तवज्जो चाहता है तो पहले उसने प्यार करके दिखाया है। कलाम में लिखा हुआ है यूहन्ना की इंजील के 30 बाब की 16वीं आयत में कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। पहले उसने मोहब्बत की, और हमें कलाम खुदा में मिलता है कि खुदा मोहब्बत है। और करंथियों के खाते में भी खुदा का बंदा पौलुस रसूल कहता है कि ईमान, उम्मीद, मोहब्बत तीनों दायमी हैं, लेकिन अफजल इनमें मोहब्बत है। और वहाँ पर लिखा हुआ है कि मोहब्बत को ज़वाल नहीं। इंग्लिश बाइबल में लिखा हुआ है लव नेवर फेल, मोहब्बत कभी फेल नहीं होती। सो खुदा जो है जब हमसे मोहब्बत, हमसे प्यार करता है, अब देखें जिससे हमें मोहब्बत हो, प्यार हो, हम उसको तवज्जो देते हैं, उसके साथ टाइम स्पेंड करते हैं, बात करते हैं। इसी तरह खुदा की जो मोहब्बत है वो माँ बाप की मोहब्बत से भी बढ़कर है जी। माँ बाप की मोहब्बत भी ना थोड़ी कभी कभी वो शर्त वाली होती है। अगर कोई बेटा या बेटी अच्छे नंबरों से पास हो रहा है या अच्छा काम कर रहा है तो उसको ज़्यादा तवज्जो देते हैं। लेकिन खुदा की मोहब्बत जो है वो देखें, हमने इतनी नालायकियाँ भी करते हैं, उसका दिल भी दुखाते हैं और बदी भी लोग करते हैं, लेकिन उसके बावजूद खुदा मोहब्बत करता है, वो मोहब्बत ही दिखाता जाता है। सलीब की राह पर हम देख सकते हैं उसकी मोहब्बत। उसे लान तान किया जा रहा है, उसे कोड़े मारे जा रहे हैं, उसके सर पे कांटों का ताज रख दिया गया, कील लगा दिए गए हैं, लेकिन वो फिर भी मोहब्बत ही दिखा रहा है। सो वो खुदा कह रहा है कि चूँकि उसने मुझसे दिल लगाया इसलिए मैं उसे छिड़ाऊँगा। छिड़ाए जाने के पीछे वजह है वो है दिल लगाना, कि खुदा के साथ अगर दिल लगा हुआ है तो फिर हम छिड़ाए जाएंगे मुश्किलात से, मुसीबतों से, कर्ज़े से, बीमारियों से, बदरूहों से। और ना सिर्फ छिड़ाऊँगा, लिखा है कि मैं उसे सरफराज करूँगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। सरफराजी जो है वो खुदा को पहचानने के सबब से जी है। उसके नाम को पहचानने का मतलब है शख्सियत को जानना कि हमारा खुदा कौन है, वो क्या कर सकता है। ज़बूर की किताब में लिखा है कि सरफराजी ना मशरक़ से आती है ना मगरब से, सरफराजी खुदावंद की तरफ से है जी। और कलाम में लिखा है कि अगर खुदावंद ही घर ना बनाए तो बनाने में वाले की मेहनत अब बस बेकार है। हम अपनी जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें, अगर खुदा ही हमें सरफराज ना करे, हमें बरकत ना दे, हमें बहाल ना करे तो हम कुछ नहीं कर सकते। उसके कलाम में लिखा है उसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता और उसके बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता। वो ज़िंदा खुदा है जो बादशाहों को मुकर्रर करता है, बादशाहों को बनाने वाला, आसमान और ज़मीन का खालिक और मालिक। वो कह रहा है कि अगर हम उसे पहचान जाएंगे, रूह में उसे जान जाएंगे। इसलिए खुदा का बंदा पौलुस रसूल, मुझे उसकी एक दुआ बड़ी पसंद है। वो कलीसिया को ख़त लिखते दुआ करता है, और मैं सोचता हूँ कि ऐसी दुआ बहुत कम रिक्वेस्ट होती है कि कोई कहे कि जी पादी साहब मेरे लिए ये दुआ करें कि खुदा मुझे हिकमत और मुकाशफा की रूह दे। वो वहाँ कह रहा है
کہ خدا تمہیں حکمت اور مکاشفہ کا روح دے، تمہارے دل کی آنکھیں روشن ہو جائیں تاکہ تم اس کو جان جاؤ، روح میں پہچان جاؤ۔ اور پھر آگے لکھا ہے وہ مجھے پکارے گا اور میں اسے جواب دوں گا، میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا، میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا۔ جب مشکل آ جائے، مصیبت آ جائے، پریشانی آ جائے، اس وقت خدا کو پکارنا، اور جب پکارتے ہیں تو خدا پھر سن لیتا ہے، جواب دیتا ہے۔ پکارنے سے مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا کہ کلام میں لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح ایک جگہ سے گزر رہے تھے، تو ایک اندھا فقیر تھا راہ کے کنارے بیٹھا ہوا، تو جب اس نے شور سنا، لوگوں کی آواز سنی، تو اس نے پوچھا کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ انہوں نے کہا یہاں سے یسوع ناصری گزر رہا ہے۔ تو اس نے سنا ہوگا یسوع ناصری کے بارے میں کہ وہ شفا دیتا ہے، بیماروں کو ٹھیک کرتا ہے، لنگڑوں کو چلاتا، اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے، مردے زندہ کرتا۔ لکھا ہے وہ اس نے پکارنا شروع کیا کہ اے ابن داؤد، اے یسوع ناصری مجھ پر رحم کر۔ لکھا لوگوں نے چپ کرایا اسے، لیکن وہ چپ نہیں ہوا، اس نے پکارنا نہیں چھوڑا۔ پکارنے کے لیے آواز بلند کی جاتی ہے کہ ہماری آواز جو ہے جسے ہم پکار رہے ہیں اس تک پہنچ جائے، وہ سن لے۔ اس نے لوگوں کی پرواہ نہیں کی کہ مجھے لوگ ڈانٹ رہے ہیں، مجھے چپ کرا رہے ہیں۔ اس نے یہ نہیں کہا میں نے تو پکارا ہے، اب یہ لوگ بھی کہہ رہے ہیں تو میں چپ ہو جاتا ہوں۔ پکارنا اس وقت تک جب تک ہماری آواز اس تک نہ پہنچ جائے۔ اور جب یسوع نے آواز سنی تو لکھا ہے کہ یسوع رک گیا اور اس کے پاس آیا، اسے کہا تو کیا چاہتا ہے میں تیرے لیے کروں؟ اس نے کہا یہی کہ میں بینا ہو جاؤں، میں دیکھنا شروع کر دوں۔ تو ہمارا پکارنا بھی ایسا ہو کہ یسوع پوچھے کہ بھی تجھے کیا چاہیے، تیری کیا ضرورت ہے، تو کس مشکل میں ہے، کس مصیبت میں ہے، تو کیا چاہتا ہے میں تیرے لیے کروں۔ یہ ہماری چاہت پہ ہے۔ پھر جب پکارا جائے، یسوع پوچھے، یسوع آ جائے، تو پھر ہماری کیا چاہت ہے کہ ہم کیا اس سے مانگتے ہیں۔ اور آگے لکھا ہے میں اسے عمر کی درازی سے آسودہ کروں گا اور اپنی نجات اسے دکھاؤں گا۔ خداوند کو جاننے کے سبب سے، اس کے کلام کو اپنی زندگی میں لینے کے سبب سے یہاں پر ایک اور وعدہ خدا کہہ رہا ہے کہ میں لمبی عمر دوں گا، عمر کی درازی سے آسودہ کروں گا۔ نہ صرف عمر دوں گا بلکہ لکھا ہے کہ میں اپنی نجات اسے دکھاؤں گا، دوں گا ہی نہیں بلکہ نجات کو دکھاؤں گا۔ یہ بہت بڑی بات ہے جی، نجات ملنا اور پھر نجات کو دیکھنا کہ مجھے نجات مل گئی ہے، میں نے خدا کی نجات کو دیکھا ہے کہ وہ نجات میں اب بڑے کام ہیں اس کے، گناہوں سے نجات ہے، بیماریوں سے رہائی ہے، بدروحوں سے، قرضے سے، ان لعنتوں سے جو باپ دادا سے چلی آ رہی تھیں، جادوگری ٹونے کے اثر سے۔ اور یہ کام جب آپ اپنی آنکھوں سے ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں تو پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں نے اس کی نجات کو دیکھا ہے، کہ خدا نے میری زندگی میں یہ کام کیا ہے۔ میرے پاس جاب نہیں تھی، مجھے جاب دی، میں نے نجات دیکھ لیا اس کی۔ میری فلاں ضرورت تھی، اس کو خدا نے پورا کیا ہے۔ اور جب ہم خدا کو پکارتے ہیں، اس کے ساتھ دل لگا لیتے ہیں، تو اس بات کو جانیں کہ خدا جو ہے وہ اپنے وعدوں میں سچا ہے جی۔ اسے پتہ ہے، اسے فکر ہے کہ میرے بیٹے کو، میری بیٹی کو کس چیز کی ضرورت ہے۔ خدا اس لیے کہہ رہا ہے دل لگانے سے، کلام میں لکھا ہے کہ دل سب سے زیادہ ہیلے باز اور لا علاج ہے۔ جب دل خدا کے ساتھ لگا ہوگا نا تو ساری ہیلے بازی جاتی رہے گی۔ دل خدا کے ساتھ لگا ہوگا تو پھر خدا ہمارے دل کی حفاظت کرے گا۔ کلام مثال کی کتاب میں لکھا ہے کہ اپنے دل کی خوب حفاظت کر، یہ نہیں لکھا صرف حفاظت کر، لکھا ہے خوب حفاظت کر، کیونکہ زندگی کا سر چشمہ یہی ہے۔ دل میں سے خیال نکلتے ہیں نا، تو اس کی ہمیں حفاظت کرنی ہے، اسے خدا کے ساتھ لگانا ہے۔ جب ہمارا دل خدا کے ساتھ لگ جائے گا تو اس بات کو جانیں کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے اگر ہمارا کسی اپنے بہن بھائی کے ساتھ جس کا اثر و رسوخ ہو، اس کے ساتھ دل لگا ہونا، تو ہم بڑے دلیر ہوتے ہیں کہ نہیں جی میرا فلاں بہن بھائی ہے میرے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے، وہ میری بات کو سنے گا، میری بات کو مانے گا۔ اسی طرح جب ہمارا دل خدا کے ساتھ لگا ہوگا، ہمارے اندر دلیری ہوگی کہ بھی ہمارا خدا ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمیں چھڑائے گا، وہ ہمیں بچائے گا، کیونکہ ہم نے اس کے ساتھ دل لگایا ہوا ہے۔ اور وہ اپنے مانگنے والوں کو اور جو اس کے ساتھ دل لگا لیتے ہیں ان کو کبھی شرمندہ نہیں کرتا جی۔ ہر ایک چیز وقت پر مہیا کرتا، چھڑاتا، بچاتا، نجات دیتا، رہائی دیتا اور سرفراز کر دیتا ہے۔ آمین۔ خداوند کی شکر گزاری کریں گے اس بات کے لیے کہ خداوند جو ہے اپنے کلام کے وسیلہ سے ہمیں برکت دیتا، بحال کرتا، تازگی سے بھرتا، ہمیں سکھاتا، ہمیں بتاتا ہے
کہ ہم اپنا دل اس کے ساتھ لگانے والے ہوں، اس کے ساتھ چلنے والے ہوں۔ جب ہم اس کے کلام پر، اس کے وعدوں پر چلتے ہیں، ایمان کے ساتھ اس کی حضوری میں آ کر اسے پکارتے ہیں، تو ہماری دعاؤں کو سنتا اور جواب دیتا ہے۔ آمین۔